बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, हदीस में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है और वो अपने बंदों से 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। ज़रा सोचें कि हमारी एक माँ की शफ़क़त के मुकाबले में अल्लाह की मोहब्बत कितनी वसी होगी। मगर बदकिस्मती से हम अल्लाह ताला की इस शफ़क़त का एहसास ही नहीं करते और बात बेबात अल्लाह से शिकवा किना रहते हैं। नाज़रीन, तो आज की वीडियो में अहादीस के हवाला जात से हम आपके साथ शेयर करेंगे कि अल्लाह से दोस्ती लगाना कितना आसान है इंसानों के मुकाबले में। इंसान गुनाह कर कर के भी जब उस ज़ात के पास नदामत के 4 आंसू बहा लेता है तो वो कितनी जल्दी मान जाता है। मगर हम फिर भी गफलत में पड़े हुए हैं। अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हो जाना, नदामत के चंद आंसू गिराना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दोस्ती करने का सौदा कोई महंगा नहीं है। वीडियो में आगे चलकर आपको ये भी बताएंगे कि अल्लाह ताला से दोस्ती किस तरह से हमारी दुनिया को आसान कर देती है और हमारी आखिरत को हसीन बना देती है। हमारी ज़िंदगियों से गमों, दुखों, मुश्किलों, बीमारियों, तकलीफ़ों और मायूसियों को ख़त्म कर देती है और हमें बेचैनियों और बेकरारियों से बाहर ले आती है। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके शेयर लाजमी किया करें और कमेंट सेक्शन में अपनी आरा का इजहार भी किया करें। अहदीस में आता है, अहलु ज़िक्री अहलु मुजालसती, यानी अल्लाह ताला कहते हैं जो मुझे याद रखते हैं मैं भी उन्हें हर वक्त याद रखता हूँ। अहलु ताती अहलु करामाती, यानी जो हर वक्त मेरी ताअत करते हैं अल्लाह ताला उन्हें कैसी इज़्ज़तों से नवाजता है। यानी जो 24 घंटे अल्लाह ताला की बात मानते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दरबार से उनको इज़्ज़तें मिलती रहती हैं, उनके दर्जात बुलंद होते रहते हैं। थोड़ा तसव्वुर करके देखें, जिनके दर्जात और इज़्ज़तें अल्लाह के यहाँ से, अल्लाह के दरबार से बढ़ती रहें तो फिर उनकी शानें दुनिया में अलहदा ही होती हैं। और तीसरी किस्म के लोग जिनका जिक्र अहादीस में आता है, जिन्हें अल्लाह पसंद करता है, जिनसे दोस्ती करना अल्लाह को पसंद है, वो लोग हैं जो कुछ अल्लाह की मानते हैं और कुछ अपनी चलाते हैं। जैसे हम हैं, कभी अल्लाह की बात मान लेते हैं और कभी इनकार कर देते हैं। तो अल्लाह ताला इन लोगों के बारे में कहते हैं कि इन्हें बशारत दे दो, वो मायूस ना हो, बस तौबा कर लिया करें। तुम तौबा करके आ जाओ, मैं तुम्हारा महबूब हूँ, तुम्हारा आका हूँ, तुम्हारी दोस्ती फ़ौरन हो जाएगी। दुनिया में सबसे आसान काम अल्लाह से दोस्ती लगाना है। सुभान अल्लाह। इंसान से दोस्ती लगाने में जज्बात भी आड़े आ जाते हैं, अनानियत आड़े आ जाती है। इसके अलावा दिल साफ़ नहीं होते। मगर अल्लाह रब्बे कायनात वो ज़ात है कि ज़मीन व आसमान का खला, गुनाहों से भर के भी इंसान उसके पास जाके माफ़ी मांग ले, तौबा कर ले, नदामत के चंद आंसू बहा ले तो वो माफ़ कर देता है। सिर्फ़ एक दफ़ा जाके ये कह दे कि या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, तो अल्लाह कहता है जाओ माफ़ कर दिया। कुरान पाक में अल्लाह ताला वाज़ह तौर पर फरमाता है, मुझसे तौबा कर लो, मेरी रहमत तुम्हें अपनी छाँव में ले लेगी। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, कुरान पाक से बड़ा ही ईमान फ़रोज़ वाक़या आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जिस वाक़े से हमें ये अंदाज़ा हो जाएगा कि अल्लाह को मनाना, अल्लाह से दोस्ती करना किस कदर आसान है और अल्लाह किस तरह से फिर हमें अब हमारी मुश्किलों से, तकलीफ़ों, दुखों और परेशानियों से हमें बाहर ले जाता है। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में बारिश नहीं हो रही थी। लोगों ने दुआ की अपील की। मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर नमाज के लिए, दुआ के लिए निकले। अल्लाह से दुआ की रिक्वेस्ट की, बारिश की दुआएं मांगी, मगर धूप और तेज़ होगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या अल्लाह, मैंने तो आपसे बारिश की दरख्वास्त की थी, मगर धूप तो और तेज़ कर दी आपने। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, ये जो तेरे साथी तेरे साथ आके बैठे हैं ना, इनमें से एक ऐसा बदबख्त शख्स है जिसने पिछले 40 साल से मुझे नाराज़ किया हुआ है। गुनाहों का लेवल उसका इतना बढ़ गया है, इतनी ज़्यादा उसने नाफरमानी की है कि जब तक वो इधर से उठ के नहीं जाएगा मैं बारिश नहीं करूँगा। उसकी नहूसत की वजह से बारिश नहीं हो सकती, उसे निकाल दो तो फिर मैं बारिश कर दूँगा। मामला इतना संगीन था, यानी उस शख्स के गुनाह इस कदर थे कि मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ भी रुक गई। यानी बुराई का लेवल इतना अप था। मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया,
کہ جو بھی ایسا شخص گناہ گار اور بدبخت بیٹھا ہوا ہے ادھر سے چلا جائے، ہماری جان چھوڑ دے تاکہ باقی لوگوں کو راحت ملے۔ اس گناہ گار شخص کو اپنے اوپر شک ہونے لگا کہ شاید میں ہوں۔ اس نے کبھی دائیں دیکھا اور کبھی بائیں دیکھا، شاید کوئی اور نکل آئے، مگر وہاں کوئی بھی چونکا تک بھی نہیں۔ بالآخر اس آدمی نے سوچا آج میرے گناہوں کے سارے راز فاش ہو جائیں گے۔ اگر میں یہاں سے نکلتا ہوں تو ذلیل اور بدنام ہو جاؤں گا، اگر نہیں نکلتا تو سارا ملک بارش سے محروم ہوگا، قحط آ جائے گا۔ اب وہ اللہ سے بات کرنے لگا۔ ناظرین، یہاں پر بات ذرا غور سے سننے کی ہے، ذرا غور کرنے کی بات ہے، انالیسس کرنے کی بات ہے کہ وہ شخص صرف اپنی عزت بچانے کے لیے اللہ سے بات کر رہا تھا، صرف اپنی عزت بچانے کے لیے اللہ سے محبت سے نہیں بلکہ اپنی عزت کے لیے اللہ کو پکار رہا تھا، اللہ کی محبت میں اللہ کو نہیں پکار رہا تھا، جیسا کہ آج کل ہم کرتے ہیں۔ اپنی ضروریات، اپنی حاجات، تکلیفوں، مصائب اور مصیبتوں میں اللہ کو پکارتے ہیں کہ ہماری عزت بچ جائے، ہمارا مال بچ جائے۔ اللہ کو جب تک اللہ کی محبت میں نہیں پکارا جاتا نا تو یہ 2 نمبر کا کام ہوتا ہے۔ لیکن اب بات غور کرنے کی ہے کہ ہم 2 نمبر سے بھی اللہ کو جب پکارتے ہیں تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری دعا کو سن لیتی ہے، ہماری پکار کو سن لیتی ہے، ہمارے سے دوستی کر لیتی ہے۔ پھر بھی ہم اتنے بدبخت اور بدقسمت ہیں کہ اللہ کو اس لیول پہ آ کے بھی نہیں پکارتے۔ جیسے اس شخص نے 40 سال گناہ کیے اور جب کوئی راستہ نظر نہیں آیا تو پھر کہنے لگا کہ یا اللہ تو مجھے 40 سال تک چھپاتا رہا ہے میرے گناہوں کو، میرے عیبوں کو، اور اب بڑا عزت کا مسئلہ ہے، یا اللہ میری عزت بچا لے اور مجھے معاف کر دے کہ میں کسی طرح سے ادھر سے رہائی پا لوں، اور مجھے اس مشکل سے نکال دے جو میری عزت کا معاملہ بنا ہوا ہے۔ اچانک ہی گھٹا اٹھتی ہے اور بارش ہونے لگتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ کیا معاملہ ہے، یہاں سے کوئی شخص اٹھ کے باہر نہیں گیا اور بارش آنا شروع ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ موسیٰ جس کی وجہ سے بارش روکی ہوئی تھی نا اسی کی وجہ سے بارش کر دی۔ غور کریں بھلا کوئی اتنی جلدی بھی اپنا سٹیٹس بدلتا ہے؟ یہ تو ہم دنیا والوں کا دستور ہے کہ ہم کسی کو معاف کر کے بھی کہتے ہیں دفع ہو جاؤ، چلے جاؤ، ہمیں شکل نہیں دکھانی، اور وہ اتنی بڑی ذات ایک دفعہ توبہ کرنے سے اس کو معاف کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے یا اللہ کچھ دیر پہلے تو وہ تیرا مجرم تھا، اب محرم کیسے ہوا؟ اللہ رب العزت فرمانے لگے موسیٰ اس نے توبہ کر لی تھی اور پھر ہم نے صلح کر لی۔ سبحان اللہ، اتنی جلدی کوئی کرتا ہے بھلا صلح؟ یہ اللہ کی شفقت ہے، اللہ کا پیار ہے جو 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں سے کرتا ہے۔ اتنی جلدی تو ہماری ماں بھی نہیں مانتی۔ موسیٰ علیہ السلام نے پھر سوال کیا یا اللہ یہ تو بتا دے کہ وہ کون سا بندہ ہے۔ اللہ رب العزت فرمانے لگے موسیٰ جب وہ نافرمان تھا تو میں نے تب کسی کو نہیں بتایا، اس کے عیبوں پر پردہ ڈالے رکھا، اب تو اس نے توبہ کر لی ہے، اب میں اسے کیوں رسوا کروں گا؟ یہ میرا دستور نہیں ہے۔ جب میں کہتا ہوں کہ دوسروں کی عیب جوئی نہ کرو، دوسروں کے عیبوں پر پردہ ڈالو اور انہیں رسوا نہ کرو، تو یہ میں خود کیسے کروں گا؟ سبحان اللہ۔ ناظرین، یہ 3 قسم کے لوگ جو احادیث میں ذکر کیا گیا ہے، جن کے متعلق بتایا گیا اللہ ان سے بہت جلدی دوستی کر لیتا ہے، یہ 3 قسم کے لوگ اہل ذکری، اہل مجالستی، اہل طاعتی، اہل کرامتی، اہل شکری، اہل زیادتی، یعنی یہ 3 قسمیں ہیں فرما برداروں کی جو مجھے یاد رکھتے ہیں، میں بھی انہیں یاد کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو میری طاعت و فرما برداری کرتے ہیں انہیں میں عزتیں دیتا ہوں، اور تیسری قسم کے لوگ اللہ کہتے ہیں جو میرا شکر کرتے ہیں میں انہیں اور زیادہ بڑھا کر دیتا ہوں، اور چوتھے تو ہم ہیں جو کبھی اللہ کی بات کو مان دیتے ہیں اور کبھی ریجیکٹ کر دیتے ہیں، کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی۔ تو ان لوگوں کے لیے بھی اللہ نے کہا ہے کہ مایوس نہ ہو میری رحمت سے، تم توبہ کر لو، ہم آپ کے دوست ہیں اور آپ ہمارے دوست ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور پھر اللہ کہتا ہے اگر تم توبہ نہیں کرو گے تو میں تمہارا حساب لوں گا، تمہارا علاج کروں گا، آپریشن کروں گا تمہارا۔ فانا طبیبہم، پھر تمہیں چھوٹی چھوٹی تکلیفیں دے کے، آزمائشیں ڈال کے تمہیں اس طرف لے آؤں گا کہ تم اپنے گناہوں سے توبہ کر لو اور اللہ کی طرف پلٹ جاؤ، تاکہ اللہ تمہیں دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے نوازے۔
یعنی ظاہر یہ ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ہمیں تکلیفوں میں، پریشانیوں میں ڈالتا ہے تو اللہ کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ انسان اللہ کی طرف پلٹ جائے۔ سبحان اللہ! کسی لحاظ سے بھی اللہ تعالیٰ انسان کو گمراہ نہیں کرنا چاہتا، جہنم میں لے کے نہیں جانا چاہتا، بلکہ یہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح انسان آگ سے بچ جائے، اس کی دنیا اور آخرت کی زندگی آسان ہو جائے۔ پیارے ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک لازمی کیا کریں۔ اس طرح کے اصلاحی اور اسلامک کنٹینٹ دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لکھا کریں، اچھی اور نیکی کی بات کو ضرور پھیلایا کریں۔ جزاکم اللہ۔